अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम तलाश। मैं हूं आपका मेज़बान ज़हीर अब्बास। अल्लाह ताला की हम्दो सना के बाद दरूद व सलाम सरकार दो आलम रहमत मुजस्सिम सरकार मदीना ताजदार मदीना इमामुल अंबिया हबीबुल किबरिया सरवर कायनात सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर अनगिनत लातदाद दरूद व सलाम रखते हैं। मुश्किलात में जो हौसले बुलंद तन्हा होकर भी वो किसी लश्कर से कम नहीं। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम तलाश में मेरे साथ मेहमान हैं चीफ एडिटर रोजनामा वकार कलम और वाइस चेयरमैन ऑल पाकिस्तान मीडिया काउंसिल पाकिस्तान मलक फैसल खालिद साहब। आज का मेरा मौजू, मेरा अनवान, आज के इस मुआशरे में माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक क्यों? क्या ये तमाम के तमाम हमारे मोबाइलों के ज़रिए, इंटरनेट के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए, फहाशी ड्रामों के ज़रिए माँ बाप के साथ बदसलूकी की जा रही है? इसमें कितनी तरह हकीकत है, सच क्या है, झूठ क्या है? आज के हम अपने प्रोग्राम में मैं आपको बताऊंगा कि सोशल मीडिया के ज़रिए माँ बाप की तज़लील भी की जाती है। इस पर भी गौर किया करो, क्योंकि अगर हम मुसलमान हैं तो हमें सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पर अमल पैरा करना चाहिए। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि जो शख्स अपने वालिदैन के चेहरे की तरफ मोहब्बत की निगाह से देखता है, मोहब्बत भरी नज़रों से देखता है, मुस्कुरा के देखता है, अल्लाह ताला उसे एक मकबूल हज का सवाब अता कर देते हैं। आपने देखा कि हाजी हज करने के लिए तो जाते हैं, सफ़र की मुसीबतें भी उठाते हैं, मैदान अरफात, मुज़दलिफ़ा और सफ़ा मरवा की सही भी करते हैं। हो सकता है कि उनका हज कबूल हुआ हो या ना हुआ हो, लेकिन यहाँ फरमाया कि आपने मोहब्बत भरी निगाहों से देख लिया, मुस्कुरा के देख लिया, माँ बाप आप पे राज़ी हो गए, तो अल्लाह ताला ने आपको एक मकबूल हज का सवाब अदा कर दिया। तो आज अपने मेहमान से जानूंगा कि सोशल मीडिया के ज़रिए ड्रामों के ज़रिए यहाँ पे ड्रामे देखे जाते हैं, सोशल मीडिया पे, टीवी चैनल पर भी देखे जाते हैं, लेकिन माँ बाप के गुस्ताख क्यों बन रहे हैं? सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा बदकिरदारी इसमें दिखाई गई है कि माँ बाप को ड्रामों में भी तस्लील किया जाता है। इस बारे में आज गुफ्तगू करूँगा सीनियर सहाफ़ी मलक फैसल खालिद साहब से कि वो इस बारे में क्या कहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं हाजी ज़हीर अब्बास साहब का बड़ा मशहूर हूँ, जिन्होंने मुझे इस प्रोग्राम में मदऊ किया। और आज का जो टॉपिक है माँ, इसके ऊपर एक मुख्तसर सा एक तालिब इल्म होने की हैसियत से दो तीन बातें करूँगा। हाजी साहब, असल में सबसे जो बड़ी बात है ना, वो ये है कि हम लोग दीन और कुरान से दूर हैं। हम किताबें तो पढ़ते हैं, हम स्कूल कॉलेज में जाते हैं, लेकिन वहाँ जाके हमें दीन और इस्लाम की जो रोशनी है वो नहीं मिलती। हम कुरान को नहीं पढ़ते, हम उसको बिमा तर्जमे नहीं पढ़ते। दीन और कुरान में हमारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने और हमारे आका अहमद मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह तौर पर फरमा दिया है, अल्लाह ने भी और उसके हबीब ने भी, कि माँ बाप का जो गुस्ताख है वो बख्शा नहीं जाएगा। माँ बाप के साथ सिला रहमी करो, माँ बाप की खिदमत करो। अगर आपने जन्नत में जाना है तो वाहिद ज़रिया है कि आपने माँ बाप की इज़्ज़त करनी है, माँ बाप से दूरी नहीं अख्तियार करनी। लेकिन जो है साहब, आजकल ये जो मुआशरा जिस तरफ जा रहा है, इसको ये एक बहुत बड़ा अलमिया है कि यहाँ हम कुरान से दूर हैं, हम दीन से दूर हैं, हम घर के जो हमारे आज से पहले जो घरों के माहौल थे वो माहौल ख़त्म हो गए हैं, अब नए माहौल आ गया है। हम अपने घर से बिल्कुल लाताल्लुक़ हैं, हम सिर्फ मोबाइल तक रह गए हैं, हम सिर्फ अपने जो आजकल के जो माइंडसेट के दोस्त हैं हम उनके साथ अटैच हो गए हैं। हम ये नहीं समझ पाते कि माँ और बाप ये दोनों थे तो हम दुनिया में आए। अल्लाह पाक ने हमारी तख्लीक की, अल्लाह पाक ने इन दोनों को हमारे ऊपर रहमत बना के भेजा।
ہم پی نہیں سکتے تھے، ہم کھا نہیں سکتے تھے، ہم چل نہیں سکتے تھے، ہم ایون دین ہم کچھ بھی نہیں تھے، لیکن اللہ رب العزت نے ماں باپ کی صورت میں یہ دو فرشتے ہمیں دے دیے کہ دنیا میں اگر آپ ان کی خدمت کرو گے، آپ ان کے ساتھ اپنا حسن سلوک اچھا رکھو گے، ان کو اپنے رب اور اس کے رسول کے احکامات کے مطابق ماں باپ کا احترام کرو گے تو آپ کو دنیا اور آخرت میں عزت ملے گی۔ لیکن ملک صاحب یہاں پہ ایک بات کروں گا، اس معاشرے میں بے حیثی کیا ہے؟ اس معاشرے کی سب سے بڑی بے حیثی یہ ہے کہ جو ماں باپ اپنے بیٹے کے لیے بیٹی تلاش کر کے لے کے آتے ہیں، بہو کو تلاش کر کے لے کے آتے ہیں، بدقسمتی سے وہی اس گھر کی دشمن بن گئی۔ لیکن جو میرے نالج میں ہے اور جو میں ابھی دیکھ رہا ہوں ان دنوں میں، پاکستانی ڈرامے دیکھ لیں، انڈین دیکھ لیں، جو بڑے کثرت رائے سے ہمارے پاکستان میں دیکھے جاتے ہیں، کہ اس میں سب سے زیادہ ساس اور بہو کا جھگڑا ہے اور اسی سٹوری کو لے کے چلتے ہیں۔ تو وہ سٹوریاں دیکھ کے یقین کریں، میں نے دیکھا کہ گھروں میں بھی سیم وہ سٹوری چلتی ہیں۔ کیا ہوتا ہے؟ بیٹوں میں اختلاف، بیٹیوں میں اختلاف، بھائیوں میں اختلاف۔ اس زنجش کو بھی دور کرنا ہے، ہم نے ڈراموں اور فلموں کی زندگی سے باہر نکلنا ہے، کیونکہ ہم نے جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے، جس امت محمدیہ میں موجود ہے، مجھے ایک بات یاد ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سیدہ فاطمہ الزہرا علیہ السلام کا نکاح کیا حضرت علی المرتضیٰ کے ساتھ، تو سرکار نے ایک بڑی پیاری بات کہی، جہاں تک میرا علم ہے، نالج ہے۔ آپ نے فرمایا، میری پیاری بیٹی فاطمہ، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت غریب ہے، آپ نے علی سے کسی چیز کا تقاضا نہیں کرنا، آپ نے علی کو تنگ نہیں کرنا۔ علی غریب ضرور ہے لیکن ایماندار ہے، لیکن ہمارے معاشرے میں کیا بالکل الٹا ہے، ہم تو سرکار کی بات کو مانتے نہیں ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی بیٹی کو نصیحت کی کہ علی غریب ہے، اس کے ساتھ آپ نے گزارا کرنا ہے۔ اور ہمارے یہاں پہ رواج کیا ہے، اگر ایک ٹائم کا کھانا نہیں پکا تو پنجابیاں اور چھاٹ دے اس بندے دی جان لے تے نکھٹو ہے زمانے دا کردہ کچھ نہیں۔ ہم نے اپنی سوچ کو تبدیل کرنا ہے۔ سوچ کس طرح کی تبدیل ہوگی؟ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق زندگی گزاریں گے۔ تو جی مولانا فیض علی خالد صاحب، اس کے بارے میں آپ کا کیا تجزیہ ہے، آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ کہ آپ نے درست کہا حاج صاحب، اصل میں سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم لوگ سٹڈی نہیں کرتے، جس وجہ سے جب ہم جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں، ان کا رہنا دیکھیں، ان کا بیٹھنا دیکھیں، ان کا اخلاق دیکھیں، ان کا بزرگوں اپنے سے بڑے کے ساتھ جو زندگی بسر انہوں نے کی، اپنے سے بڑے کے ساتھ انہوں نے جو ان کا حسن سلوک تھا، یا صحابہ کے ساتھ جو سلوک تھا، یا اپنے سے بڑے عورت یا مرد کے ساتھ جو سلوک تھا، اس کو دیکھ لیں تو ہماری جو ہے نا یہ اصلاح ایک ہو جائے۔ لیکن ہم اس طرف جاتے ہی نہیں جہاں دین ہے، ہماری دین سے دوری رہتے، ہم اسلامی جمہوری پاکستان میں ہیں، لیکن زندگی ہم مغربی پاکستان کی جو ہے وہ والی بسر کر رہے ہیں جہاں دین بہت کم ہے۔ یہ تو ماں باپ کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے، یہ میں بالکل آپ کی بات کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں کہ یہ ہمارا یہ کلچر نہیں تھا۔ اب یہ کلچر کیوں ہے؟ کیوں کہ یہ انڈیا کے ڈرامے، یہ پاکستان کے ڈرامے، آپ اینی ون کوئی بھی ایک بھی آپ ڈرامہ اٹھا کے دیکھ لیں، اس میں آپ کو کیا نظر آئے گا؟ بہو کے خلاف ساس، ساس کے خلاف بہو، جو گھر میں نند ہوگی اس کے خلاف سازشیں۔ کیا کبھی نے کوئی صراط مستقیم پہ چلنے کی کوئی ڈرامہ بنایا؟ نہیں بنایا۔ یہی گھریلو جھگڑے دکھا کے آج کی جو بچے بچیاں ہیں ان کا مائنڈ خراب کر دیا گیا۔ وہ جس طرح وہ لینگویج یوز کرتے ہیں ڈراموں میں، وہی لب و لہجہ آج کل گھروں میں ہو رہا ہے، وہی طریقہ کار گھروں میں ہو رہا ہے، وہی بھائی کے ساتھ وہی جو ہے روڈ ہو رہا ہے، وہی بہن کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے، وہی ماں کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے۔ پاکستانی ڈرامے لے لیں یا انڈین ڈرامے لے لیں، اینڈ پہ اصلاح ہوتی ہے، اس میں جو بیڑا غرق ہو رہا ہے معاشرے کا، اس کا حج صاحب کون ذمہ دار ہے؟ آپ نے ہمارے معزز مہمان ملک فیض علی خالد صاحب کی باتیں سنی، بہت اچھی باتیں انہوں نے کی۔ ناظرین، آج کے اس پروگرام تلاش میں اتنا ہی کہوں گا
کہ اگر ہم نے اپنے گھروں کے ماحول کو درست کرنا ہے، اگر ہم نے ادب و آداب کی محفل سجانی ہے، اگر ہم نے ادب و احترام کے ساتھ چلنا ہے، اگر نیو جنریشن کو ہم ادب کے دائرۂ کار نہیں سمجھائیں گے، بلکہ میں تو یہ حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں اپنے پروگرام کے ریفرنس سے کہ آپ ہر سکول میں ایک کلاس جو ہے وہ ادبی رکھیں، ادب میں آپ سکھائیں چھوٹا بڑا بہن بھائی ماں باپ بہن بھائیوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے، کیونکہ جب معاشرے سے ادب ختم ہو جائے گا تو معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے، پھر کچھ نہیں بچتا ہے تو پھر زمانہ جاہلیت کی باتیں بچتی ہیں۔ میں تو یہی کہوں گا کہ ادب کے ساتھ زندگی بسر کرو، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ پروگرام تلاش میں اپنے میزبان ظہیر عباس کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آئے لائک اور کمنٹس میں ضرور بتائیے، اور اگلے پروگرام میں ہم آپ کے لیے ایک نئی سٹوری نیا رخ لے کے آ رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔